शौहर ने मुझे घर से निकाला तो मैं पेट पालने के लिए अफ्तारी के वक्त खजूर बेचा करती थी। एक आदमी रोज 10,000 देता और कहता सारी खजूरें गरीबों में बांट दो। मैं सारी खजूर बांट देती। एक दिन एक फकीर को शापर भरकर खजूर दी तो वो बोला, मुझे एक और शापर चाहिए, इसके बदले रात को तुम मेरी करामत देखना। मैंने 2 शापर उसे खजूर के दिए और घर आ गई। मगर आधी रात को मेरी जान निकल गई, क्योंकि वही फकीर मेरे बिस्तर पर। मेरा नाम कोसर है। ये तब की बात है जब मेरे पास पैसे की कोई कमी नहीं थी। मेरा ताल्लुक एक अमीर घराने से था। मैं अपनी सहेली के घर जाने की जिद कर रही थी, मगर अम्मी मुझे इजाजत नहीं दे रही थी, क्योंकि मेरे भाई इस मामले में बहुत सख्त थे। वो अमीर घर से बाहर जाना और इस तरह लड़कियों से दोस्ती करना उन्हें बहुत नापसंद था। जब मैंने अपनी अम्मी के सामने झूठ मूठ के आंसू बहाए तो अम्मी ने मजबूर होकर मुझे इजाजत दे दी। अम्मी का कहना तो ये था कि मैं अकेली ना जाऊं, लेकिन मजबूरी थी, क्योंकि बाकी बच्चे तो स्कूल गए हुए थे। मैंने एफए कर लिया था और उसके बाद मेरे घर वालों ने पढ़ाई ही छुड़वा दी थी। असल में मेरी दोस्त सारिया का निकाह हुआ था और मैं उसे कोई गिफ्ट देना चाहती थी। मैंने सोचा था कुछ पैसे मैं अपनी दोस्त सारिया को दे दूंगी और वो अपनी पसंद से कोई तोहफा अपने लिए ले लेगी। मेरा ताल्लुक अमीर खानदान से था, इसीलिए दोस्त को तोहफे के तौर पर 20,000 रुपए देना मेरे लिए बहुत बड़ी बात नहीं थी। मेरे घर वाले भी जब किसी के घर जाते तो तोहफे में हजारों रुपए की चीजें लेकर जाया करते थे। उसके अलावा मेरी सालगिरह पर भी मेरी दोस्त सारिया ने 15,000 रुपए के सोने का ज्वेलरी का सेट दिया था। क्योंकि हम दोनों का ताल्लुक अमीर घराने से था, इसलिए हम दोनों एक दूसरे को यूं ही महंगे महंगे तोहफे दिया करती थी। मैं चाहती तो उसे अब भी कोई तोहफा दे देती, मगर मसला ये था कि उसके लिए मुझे मार्केट जाना पड़ता और इसमें अच्छी खासी देर भी हो जानी थी। मैं देर नहीं करना चाहती थी। दिल में घर के मर्दों का डर भी था, इसलिए मैं जल्दी जल्दी जा रही थी। तेज तेज कदम चलने की वजह से मैं जल्दी वहां पहुंच गई थी। वहां पहुंचकर मुझे बहुत मजा आया। मेरी सहेलियां भी वहां मौजूद थीं। वो घंटे कैसे गुजर गए पता ही नहीं चला। अब तो बातों के दौरान 5:30 हो गए थे और मुझे डर लगने लग गया था कि अम्मी बहुत नाराज होंगी। घर जाते जाते मुझे मजीद देर हो जानी थी, इसलिए मैं फौरन उठ खड़ी हुई और वो 20,000 रुपए जो मैंने सारिया को उसके निकाह के तोहफे के तौर पर देने थे, उसने लेने से इनकार कर दिया और बोली कि मेरे पास पहले ही बहुत से पैसे जमा हो गए हैं। खैर मिन्नत समाजत और जोर जबरदस्ती करने के बाद उसने सिर्फ 5,000 रुपए ही लिए थे। अब यही मेरे लिए काफी था कि कम से कम वो मान तो गई थी। फिर भी निकलते निकलते 5:45 हो गए। मैंने निकाब भी नहीं किया हुआ था, क्योंकि उस वक्त मुझे किसी चीज की होश नहीं थी। बस मुझे घर जल्दी पहुंचना है। सड़क पर ट्रैफिक ज्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से मुझे मजीद देर लग गई थी। सड़क पार करके मैं गलियों में दाखिल हो चुकी थी, जो कि बहुत सुनसान थी। अब बस अंधेरा होने ही वाला था। मैंने कलाई में बंधी हुई घड़ी पर वक्त देखा तो मजीद घबराहट हुई, क्योंकि घड़ी पर 6 से ऊपर का वक्त हो चुका था। डर के मारे मेरी बुरी हालत थी। अभी मैं थोड़ा दूर ही आई थी कि अचानक एक फकीर मेरे सामने आ गया, जो मुझसे पैसे मांगने लगा। मैं रुक नहीं सकती थी, इसलिए उसकी बात को नजरअंदाज करके आगे बढ़ गई, लेकिन उसने मेरा रास्ता रोक लिया और मेरे सामने खड़े होकर मिन्नत समाजत करने लगा। वो काफी कुछ बोल रहा था और मुझे वाकई लग रहा था कि वो मेरा पीछा तब तक नहीं छोड़ेगा जब तक मैं उसे पैसे नहीं दे देती। खैर मैंने अपना पर्स खोला, लेकिन उसमें से 5-5 हजार के 3 नोट थे। मैंने उसे बताया कि मेरे पास खुले पैसे नहीं हैं, तो वो बोला कि बाजी मुझे सारे पैसे दे दो, मैं बड़ा जरूरतमंद हूँ। मैं नहीं चाहती थी कि उस फकीर से मजीद बहस करने में काफी देर गुजर जाए, इसलिए मैंने जल्दी से वो पैसे निकाले और उसे थमाकर आगे बढ़ गई। वो मेरा शुक्रिया अदा करने लगा। मैंने ये नोट किया था कि उन नोटों को निकालते हुए कोई और चीज भी गलती से उस फकीर के पास चली गई थी। क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं था, इसलिए मैं रुककर उससे कोई भी सवाल जवाब नहीं कर सकती थी। मैं भाग भाग कर घर की तरफ जा रही थी। मैं समझ रही थी कि शायद मैंने उस फकीर से अपना पीछा छुड़वा लिया था, मगर मैं नहीं जानती थी कि मेरी किस्मत मेरे साथ क्या करने वाली थी और उस फकीर ने आगे चलकर मेरे साथ क्या करना था। जो होना था वो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था। घर पहुंचते पहुंचते 6:15 हो गए और जब मैं घर में दाखिल हुई तो ये देखकर पैरों तले से जमीन निकल गई कि मेरे भाई घर पर मौजूद थे। सलीम और जावेद भाई घर आ चुके थे और गुस्से भरी निगाहों से मुझे घूर रहे थे।
अचानक सलीम भाई ने मेरे मुंह पर थप्पड़ दे मारा और मुझसे पूछने लगा, कहाँ गई थी तू? मैंने मदद तलब नजरों से अम्मी को देखा, वो भी डरी हुई थी। मैंने भाई को वजाहत दी कि मैं दोस्त के घर चली गई थी और रास्ते में ट्रैफिक की वजह से देर हो गई, मगर भाई मेरी और अम्मी की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे। वो इतना सख्त रद्द अमल दे रहे थे, गोया मैं घर से भाग गई थी या फिर खुदा ना खास्ता कोई गलत काम करके घर लौट रही हूँ। मैं अब रोना शुरू कर चुकी थी, क्योंकि भाई का कहना था कि मैं बुरी लड़की हूँ जो घर से किसी लड़के से मिलने गई थी और उसके साथ इश्क चला रही हूँ। ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। भाइयों ने मुझ पर पाबंदियां लगा दी कि अब मैं अचानक 1 मिनट के लिए उस घर से बाहर नहीं जाऊंगी, और मुझ पर नजर रखने के लिए उन्होंने घर के बाहर चौकीदार की भी ड्यूटी लगा दी। अमूमन चौकीदार रात को ही आया करता था, मगर वो दिन के वक्त भी आने लग गया था। मैं घर में कैद होकर रह गई थी। मेरा दम घुटता था। घर के मर्द अजीब अजीब निगाहों से देखा करते थे। बस अब्बू को मुझ पर यकीन था, लेकिन वो क्या कर सकते थे? वो खुद मेरे भाई यानी अपने बेटों और अपने भाइयों यानी मेरे ताया चचा के आगे खामोश हो जाते। अम्मी भी मुझसे बहुत नाराज हो गई थी कि तुम्हारी वजह से हमें कितना ख्वार होना पड़ रहा है। मुझे घर में यूं बंद रहते हुए 1 महीना गुजर गया था। मैं इस दौरान एक लम्हे के लिए भी घर से बाहर नहीं निकली थी। मैंने 1 महीने से ना तो खुली फिजा में सांस लिया था और ना खुले आसमान की शक्ल देखी थी। आज सुबह चौकीदार भी छुट्टी पर था और घर के मर्द भी वर्कशॉप गए हुए थे। मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी और शायद घर में कैद रहकर मेरा दम घुट रहा था। अम्मी से मैंने घर के पिछले हिस्से में यानी खेतों की तरफ चहलकदमी करने की इजाजत मांगी थी, लेकिन अम्मी ने इनकार कर दिया। मगर मैं उनके आगे वाकई सचमुच का रोने लगी कि अम्मी, आप जानती हैं कि भाइयों ने मुझ पर फजूल की पाबंदी लगाई है, हालांकि मेरा कोई कसूर भी नहीं है। अगर घर में रहकर दम घुटने से मैं मर गई तो मेरे जनाजे पर आंसू मत बहाइएगा। मैं रोने लगी तो अम्मी ने मुझे गले से लगा लिया और बोली कि मैं तुझ पर खुद से ज्यादा यकीन रखती हूँ। फिर बड़ी मुश्किल से उन्होंने मुझे सिर्फ आधा घंटा बाहर जाने की इजाजत दे दी। मैं आंसू साफ करके घर के पिछले दरवाजे से बाहर चली गई। अभी मैं चहलकदमी कर रही थी जब सामने से एक लड़का आ गया। वो मुझसे उम्र में बड़ा था। उसने मुझसे कहा कि आपने यहाँ कहीं मेरी बिल्ली को देखा है? दरअसल मेरी बिल्ली कहीं खो गई है। उसकी बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई, क्योंकि कुछ मिनट पहले मैंने 2 रंग की बिल्लियों को यहाँ से गुजरते हुए देखा था। एक का रंग सफेद था और दूसरी का काला। चूंकि मुझे नहीं पता था कि लड़का किस रंग की बिल्ली के बारे में मुझसे पूछ रहा था, इसलिए मैंने तस्दीक के लिए उससे बिल्ली का रंग पूछा तो उसने सफेद बता दिया। सफेद रंग की बिल्ली को मैंने करीबी पोल्ट्री फार्म वाली साइड पर जाते हुए देखा था, सो मैंने उस जानिब इशारा करके उसे बता दिया, जिसे सुनकर वो लड़का मेरा शुक्रिया अदा करते हुए वहां से चला गया और मैं दोबारा चहलकदमी करने लगी। मगर मैं नहीं जानती थी कि ये मंजर दूर से आते हुए सलीम भाई देख चुके थे और उन्होंने मुझे और उस लड़के को आपस में बातचीत करते हुए देख लिया था। वो मेरे करीब आए, उन्होंने जोर से मेरा बाजू थामा और मुझे घसीटते हुए घर लेकर जाने लगे। मैंने भाई को रोकने की कोशिश की, क्योंकि मेरे बाजू में अच्छा खासा दर्द हो रहा था, मगर भाई ने बेरहमी से मुझे घर ले आए और मुझ पर थप्पड़ बरसाने लगे और कहने लगे, वो लड़का तेरा आशिक था ना, जिससे छुप छुप कर मिलती है? उन्होंने गुस्से से मुझसे पूछा तो सब दंग रह गए। मैं रोते हुए अपनी सफाई देने लगी। घर की औरतों ने तो मेरा यकीन कर लिया था, मगर हमारे घर के मर्द बड़े शक्की मिजाज के थे, आसानी से बात पर यकीन नहीं करते थे। उस दिन भाई ने बड़ा तमाशा किया और घर में ये फसाद फैला दिया कि अब हर सूरत कौसर की शादी होगी। ये कभी भी हमारी इज्जत से खेलकर हमारे चेहरे पर कालक मल सकती है, इसलिए उन्होंने मेरे लिए रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया। मैं बहुत अजियत में थी कि मेरे भाई मुझ पर कितना जुल्म कर रहे हैं। घर की औरतों को बोलने का कोई अख्तियार ही नहीं था। अचानक कुछ दिनों बाद एक और आफत हम पर टूट पड़ी, और वो ये कि कार एक्सीडेंट में अब्बू की और अम्मी की मौत हो गई। वो दोनों गाड़ी में बैठकर शहर जा रहे थे ताकि मेरा रिश्ता खाला के बेटे से कर सकें। खाला लाहौर रहा करती थी। अम्मी अब्बू इतनी जल्दी दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। सब कुछ खत्म हो गया था। कुछ दिनों के लिए मेरा रिश्ता अचानक मुलतवी हो गया, मगर एक रात मैं परेशान हो गई। जब मैंने भाइयों की बात सुनी, उस रात मैं जाग रही थी और सोच रही थी कि भाई से बात करती हूँ, वो मुझे अम्मी अब्बू की कब्र पर ले जाएं।
مجھے ان کی بہت یاد آ رہی ہے۔ جب میں نے سلیم بھائی کے کمرے کا رخ کیا تو میرے قدم بند دروازے کے باہر ہی رک گئے جب میں نے سنا کہ سلیم بھائی کہہ رہے تھے کہ اس بارے میں ہرگز کوثر کو خبر نہیں ہونی چاہیے، اس لیے ہم اس کا رشتہ خاندان میں نہیں کریں گے بلکہ کسی غریب سے کر دیں گے تاکہ یہ بات دب جائے۔ میں ان کی پوری بات سن کر الٹے قدموں واپس اپنے کمرے میں چلی آئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ جو بھائی میرے ساتھ کرنے والے تھے یہ بہت بڑا گناہ کا کام تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے بھائی ایسے ہوں گے۔ مجھے ان سے نفرت ہونے لگی تھی۔ بھائی چاہتے تو میری شادی اپنے خاندان میں کر سکتے تھے مگر وہ اس لیے نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اگر میری شادی اپنے خاندان میں ہو گئی تو وہ لوگ پھر مجھ سے بس اس سے آگے میں سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی، کیونکہ یہ سب سوچے مجھے اپنے پیارے بھائیوں سے نفرت کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ ایک دن انہوں نے کسی غریب لڑکے سے میرا رشتہ پکا کر دیا اور کچھ ہی دنوں بعد میرا اور اس کا نکاح ہو گیا اور سادگی سے میں رخصت ہو کر چلی جاؤں گی۔ یہ سن کر میں آنسو ضبط کر کے رہ گئی اور میرا دل کیا کہ میں بھائیوں سے کہوں کہ مجھے تنہا رخصت نہ کریں بلکہ وہ بھی دیں جس وجہ سے ان کے رنگ بدل گئے تھے، مگر میں چاہ کر بھی کچھ نہ بول سکی۔ دل میں یہ دعا کی کہ اے اللہ میرے بھائیوں سے میرا حساب ضرور لینا۔ پھر 2 ہفتے بعد میرا نکاح ہوا اور میں رخصت ہو کر لاہور آ گئی۔ مجھے بھائیوں نے جہیز میں کچھ بھی نہیں دیا تھا، صرف میرے گلے میں سونے کی چین تھی جو امی میری سالگرہ پر مجھے دے چکی تھی۔ میرے سسرال میں صرف میرا ایک شوہر تھا جو عمر میں 5 سال مجھ سے بڑا تھا۔ اس کا نام منور تھا۔ مجھے شکل سے وہ شریف انسان لگا تھا اور میں سوچ رہی تھی شاید وہ مجھ سے پیار محبت سے رہے گا، مگر یہ ساری میری صرف خیام خیالی ہی تھی، کیونکہ شادی کے کچھ دنوں کے بعد اس نے مجھے عجیب عجیب نگاہوں سے دیکھنا شروع کر دیا۔ میں کچھ نہیں سمجھ پاتی تھی کہ وہ ایسا کیوں کرتا ہے، آخر وہ مجھے کیا کہنا چاہتا ہے۔ اکثر وہ سارا دن گھر پر پڑا رہتا اور کام پر بھی نہیں جاتا۔ جب کام پر جاتا بھی تو چند پیسے لاتا تھا جس سے ہمارا گزارا ہونے کے برابر تھا۔ جتنی غربت کے دن مجھے اپنی شادی کے بعد دیکھنے پڑ رہے تھے میکے میں کبھی نہیں دیکھے تھے۔ میں امی ابو کو یاد کر کے بہت رویا کرتی تھی، کیونکہ گھر کے دروازے بھائیوں نے ہمیشہ کے لیے مجھ پر بند کر دیے تھے۔ اس گھر سے مجھے دور بھگانے کی آخر کیا وجہ تھی؟ ایک دن منور غصے سے بھرا بیٹھا تھا۔ میں نے اس سے کام پر جانے کے بارے میں پوچھا تھا، تب وہ مزید غصے میں آ گیا اور بولا کہ تمہارے ساتھ شادی سے پہلے میرے گھر کے حالات اچھے تھے، لیکن جب سے تم منحوس آئی ہو مجھے تو لگ رہا ہے کہ نوبت فاقوں تک پہنچے گی۔ اپنے شوہر کی بات سن کر میں تکلیف میں آ گئی تھی اور اس نے مجھ سے کہا کہ تم تو امیر خاندان سے آئی ہو اور باپ بھی مر گیا ہے، یقیناً تم لوگوں کے پاس بہت پیسہ اور جائیداد ہوگی، اس لیے اپنے بھائیوں سے اپنا حصہ مانگو اور مجھے پیسے دو تاکہ گھر چل سکے، ورنہ میں تمہیں طلاق دے کر گھر سے نکال دوں گا۔ اس نے مجھے اپنا فیصلہ سنایا اور گھر سے نکل گیا۔ جبکہ میں رونے لگی، مجھے وہ رات یاد آ گئی جب بھائی آپس میں بات کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ کچھ عرصہ پہلے ابو نے وصیت تیار کی تھی جس کے مطابق انہوں نے لکھا تھا کہ مرنے کے بعد میری جائیداد میں سے آدھا حصہ میری بیٹی کوثر کو دیا جائے گا، لیکن بھائی لالچ میں آ گئے تھے اور مجھے میرا حصہ نہیں دینا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے پلان بنایا وہ کسی غریب سے میری شادی کریں گے، کیونکہ اگر امیر خاندان میں شادی کی تو وہ لوگ کیس کر کے میرا حصہ لے لیں گے اور غریب انسان تو بس اپنی روٹی کے چکر میں پڑا رہتا ہے، اسے کورٹ کچہری کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ جائیداد کی لالچ میں بھائی اندھے ہو گئے تھے اور انہوں نے میرے ساتھ یہ سب اس لیے کیا تھا تاکہ جائیداد سے مجھے محروم رکھ سکیں، مگر میرا شوہر منور بہت تیز نکلا تھا۔ اب یہ روز کا معمول بن گیا تھا۔ اس نے مجھے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ اپنے میکے جاؤ اور اپنا حصہ مانگو، مگر میں کیسے وہاں جاتی؟ میں بھائیوں کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی اور بھائی لالچ میں اتنے اندھے ہو گئے تھے کہ انہوں نے میری بات سن کر الٹا مجھ پر ہی بھرم ہو جانا تھا، اس لیے میں منور کی بات پر عمل نہ کرتی اور یوں جب نوبت فاقوں تک آئی تو منور نے طلاق دے کر مجھے گھر سے نکال دیا۔ میں اس شہر میں تنہا تھی، مجھے کچھ پتہ نہیں تھا۔ عدت پوری کرنے کے بعد میں اپنے میکے چلی گئی اور بھائی کو سچ بتایا، مگر انہوں نے مجھے وہاں سے نکال دیا۔ میری بہترین دوست جس کا گھر گاؤں میں تھا وہ بھی یہاں سے جا چکی تھی۔ کوئی راستہ سمجھ میں نہ آیا تو اچانک مجھے وہ سونے کی چین یاد آئی۔ میں نے وہ چین نکالی اور سنار کے پاس گئی۔ یہ سونے کی چین کافی مہنگی تھی۔ سنار نے مجھے 2 لاکھ روپے دے دیے تھے۔
میں اسی میں خوش ہو گئی اور سوچا کرائے پہ گھر لے کر رہ لیتی ہوں۔ یوں میں نے لاہور میں آ کر ایک گھر کرائے پر لے لیا جو بہت چھوٹا تھا۔ آہستہ آہستہ یہ پیسے بھی ختم ہوتے گئے۔ تب میں نے سوچا کہ کچھ کام وغیرہ کر لیتی ہوں۔ ماہ رمضان کے دن آ گئے تھے اور مجھے کھجور لینے کے لیے بہت دور جانا پڑتا تھا۔ اس علاقے میں کوئی دکان نہیں تھی۔ میں جانتی تھی کہ کچھ عرصے بعد بھیک مانگنے کی بھی نوبت آ سکتی تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ میں بہت ساری کھجور لے آؤں گی اور افطاری سے پہلے سڑک پر جا کر بیچ آؤں گی۔ یوں میں نے ایک چھوٹی سی ریڑھی خریدی اور اس پر کھجور لگانا شروع کر دی۔ میں افطاری کے وقت سڑک پر کھڑی ہو جاتی، بہت سے لوگ مجھ سے کھجور خرید لیتے اور میں 1 گھنٹے بعد واپس گھر آ جاتی۔ گھر میں مجھے عجیب سی وحشت ہوتی تھی، مگر اکیلا رہنا مجبوری تھی اور اب شاید مجھے تنہا ہی رہنا پڑتا کیونکہ میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا۔ بھائیوں نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا اور کوئی مدد کے لیے بھی تیار نہیں تھا۔ میرے پاس اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ ایک روز میں کھجور بیچ رہی تھی کہ ایک گاڑی میرے پاس آ کر رکی۔ اس میں سے ایک آدمی نکلا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ یہ ساری کھجور کتنے کی ہے؟ میں نے اسے بتایا کہ 5,000 کی ہے۔ اس نے مجھے 10,000 دیے اور کہا یہ ساری کھجور غریبوں میں بانٹ دو۔ میرے لیے تو وہ آدمی کسی فرشتے سے کم نہیں تھا جو میری کھجور کے مجھے ڈبل پیسے دے رہا تھا۔ اب وہ آدمی روز آتا اور مجھے 10,000 دے کر چلا جاتا۔ میں ساری کھجور وہاں لوگوں میں بانٹ دیتی۔ ایک دن میری دکان پر ایک فقیر آ گیا۔ اس کے بال کھلے ہوئے تھے اور اس نے عجیب و غریب پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ میں نے اسے شاپر بھر کر کھجور دی تو وہ بولا مجھے ایک شاپر اور چاہیے۔ میں نے بنا سوچے ہی اسے ایک اور کھجور کا شاپر دے دیا۔ تب اس نے مجھے بڑی دعائیں دی۔ میں نے اس سے کہا کہ بس آپ دعا کریں میں امیر ہو جاؤں تاکہ اس ظالم دنیا میں آرام سے جی سکوں، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ فقیر کی دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں۔ یہ سن کر وہ بولا کہ ٹھیک ہے بچہ، آج رات میری کرامت دیکھنا، تم راتوں رات امیر ہو جاؤ گی۔ اس کی بات سن کر میں ہنس پڑی تھی کہ بھلا ایسے کہاں ممکن تھا۔ اس فقیر نے میری تعریف کی اور پھر چلا گیا، جبکہ میں سوچتی رہ گئی کہ کاش میں بہت امیر ہو جاؤں اور یہ کام چھوڑ دوں، کیونکہ ماہ رمضان کا مہینہ ختم ہونے والا تھا اور میری طبیعت بھی خراب رہنے لگی تھی۔ رات گھر آ کر میں اپنے کمرے میں چلی گئی اور بہت دیر تک جاگتی رہی۔ اس وقت رات کے 12 بج رہے تھے۔ اچانک ہی مجھے دوسرے کمرے سے کھٹ پھٹ کی آوازیں آنے لگی۔ تب میری جان نکل گئی۔ جس کمرے سے آوازیں آ رہی تھیں اس کمرے میں کھڑکی بھی تھی جس کی کنڈی ٹھیک سے نہیں لگتی تھی۔ اس گھر کے مالک نے بھی یہی بتایا تھا کہ اس کھڑکی کو اچھی طرح بند کرنا، لیکن مجھے لگ رہا تھا کہ آج میں اسے بند کرنا بھول گئی ہوں۔ مجھے لگا گھر میں چور گھس آئے ہیں۔ میں ہاتھ میں ڈنڈا لے کر دوسرے کمرے میں آ گئی، لیکن جب میں نے لائٹ جلائی تو دنگ رہ گئی، کیونکہ سامنے بیڈ پر کوئی اور نہیں بلکہ وہ فقیر بیٹھا تھا اور اس کے پاس ایک بیگ بھی تھا جسے وہ چھیڑ چھاڑ کر رہا تھا۔ میں حیران رہ گئی۔ اس نے مجھے دیکھا تو بنا ڈرے کہنے لگا میں وہی فقیر ہوں، مجھ سے ڈرو نہیں، میں یہاں تمہاری مدد کے لیے آیا ہوں۔ اس کی بات سن کر میں حیران ہوئی اور پھر میرے ہوش اڑے جب اس نے نوٹوں سے بھرا وہ بیگ کھولا اور بولا کہ شاید تمہیں یاد ہوگا آج سے 2 سال پہلے ہماری ملاقات ہوئی تھی۔ میں اور میرا بھائی غریب تھے اور بھیک مانگ مانگ کر گزارا کیا کرتے تھے، لیکن ایک دن ہمارے دوست نے ہمیں ایک چھوٹا سا کاروبار بتایا کہ وہاں سرمایہ کاری کرنے سے ہم مستقبل میں امیر ہو سکتے۔ ہم پیسے لگا کر عزت اور شرافت سے رزق کمانا چاہتے تھے، مگر ہمارے پاس اس کاروبار کے لیے پیسے نہیں تھے۔ ہمیں پیسوں کی کافی ضرورت تھی، مگر کسی نے ہماری مدد نہ کی۔ ہم بہت مایوس ہو گئے تھے، مگر اتفاقاً میں بھیک مانگتا ہوا تمہارے پاس آیا اور تم وہ واحد لڑکی تھی جس نے مجھے اپنی ایک گولڈ کی رنگ اور 15,000 روپے دے دیے، حالانکہ کوئی بھی مجھے 1,500 روپے دینے کے لیے بھی تیار نہیں تھا۔ اس وقت پیسے پکڑاتے ہوئے نوٹوں کے ساتھ غلطی سے تمہاری چھوٹی سی تصویر اور ایک سونے کی انگوٹھی میرے پاس آ گئی تھی۔ تصویر کے پیچھے تمہارا نام لکھا تھا۔ میں وہ تمہیں واپس کر دیتا، مگر جب میں نے تصویر دیکھی تو تم جا چکی تھی۔ اس کے بعد میں نے وہ پیسے اور انگوٹھی بیچ کر جو پیسے مجھے ملے وہ سب پیسے کاروبار میں ڈالے اور پھر اتنا منافع ہونے لگا کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ آج میرے پاس اپنا بڑا گھر ہے اور گاڑی ہے۔ میں نے سوچ رکھا تھا کہ تمہیں تلاش کر کے تمہارا احسان ضرور اتار دوں گا، کیونکہ تمہارے دیے ہوئے پیسوں کی وجہ سے ہی میں امیر ہوا تھا۔
تمہیں ڈھونڈتے ہوئے بالآخر میں تم تک پہنچ ہی گیا، اور جب مجھے تمہارے حالات کے بارے میں پتہ چلا تو میں بہت حیران ہوا، اس لیے میں تمہیں تلاش کرتا ہوا یہاں تک آ گیا، اور فقیروں والے حلیے میں اس لیے آیا کہ تم مجھے پہچان نہ سکو۔ میں یوں پیسوں سے بھرا بیگ تمہارے گھر رکھ کر جانے ہی والا تھا کہ تم میرے سامنے آ گئی، اور مجھے تم پر اپنا آپ ظاہر کرنا پڑا۔ وہ مجھے یہ بتا کر خاموش ہو گیا تھا، جبکہ میں دنگ رہ گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کسی غریب کی مدد کرنے کا کتنا خوبصورت صلہ دیا تھا۔ بہت جلد میری دنیا بدل گئی تھی، کیونکہ اس فقیر یعنی بزنس مین نے میری دکھ بھری کہانی سننے کے بعد اپنے چھوٹے بھائی سے میری شادی کروا دی، اور پھر سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ میں نے اپنے گھر والوں کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ کچھ عرصے بعد مجھے پتا چلا تھا کہ میرے چھوٹے بھائی جاوید نے جب سلیم بھائی سے اپنی جائیداد میں سے حصہ مانگا تو اسی جائیداد کے پیچھے ان دونوں بھائیوں میں جھگڑا ہو گیا، اور چھوٹے بھائی نے بڑے بھائی کو مار دیا تھا۔ آج میرا چھوٹا بھائی بڑے بھائی کو مارنے کے جرم میں جیل میں سزا کاٹ رہا ہے، اور ہماری جائیداد زمینیں سب کچھ ویسے کی ویسے پڑی ہیں۔ خدا کے لیے اپنے پیاروں پر رحم کریں، ان جائیدادوں اور زمینوں کے پیچھے اپنی دنیا اور آخرت کو تباہ مت کریں۔